جی السلام علیکم ویورز. جی ویورز کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے ویورز. آج ہم آپ کے لیے ایک ایسی ویڈیوز لے کے آئے ہیں کہ آپ کو اپنا پروڈکشن یونٹ دکھائیں کہ جہاں پہ ہماری مینول ہائیڈرولک اور ڈائس کے حوالے سے جتنی بھی مینوفیکچرنگ ہوتی ہے اور پاکستان میں وہ ہم بھیجتے ہیں اور یہیں سے بھیجتے ہیں. دکھانے کا مقصد یہ تھا کہ کچھ کلائنٹ ایسے ہوتے ہیں کہ جو سمجھتے ہیں کہ شاید ہم کسی سے پرچیز کر کے اپنے کلائنٹس کو وہ چیزیں دیتے ہیں, تو یہ قطر نہیں ہے. الحمدللہ ہماری پروڈکشن خود اپنی ہوتی ہے اور ہم آل پاکستان میں خود اپنی پروڈکشن کرتے ہیں. تو آئیے اب آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہاں پہ مشینری کے حوالے سے, ڈائس کے حوالے سے کیسے چیزیں تیار ہوتی ہیں. تو بالکل سب سے پہلے یہ ہماری مینول مشین ہے راڈ والی, ٹھیک ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی تھکنس دیکھ سکتے ہیں کتنی پاور فل اس کی تھکنس ہے. یہ اس کی پن ہے, ٹھیک ہے, جس میں اس کی پلیٹ جو ہے وہ رن کرتی ہے. اور یہ الحمدللہ یہ پارسی سریا ہوتا ہے, یہ سب سے کاسٹلی اور مہنگا ہوتا ہے. یہ ہم اپنی مشینوں پہ اس کو ٹول لگا کے اور اسی کو ہم تیار کرتے ہیں. ہم بنی بنائی چیز مارکیٹ سے کوئی نہیں لیتے. دیکھ سکتے آپ. دکھانے کا مقصد یہ تھا کہ ہمارے ویورز کو اس میں کچھ آسانی ہو جائے. اور یہ ہماری مشین ہے, اس کی پہ ہم سارا کام وغیرہ کرتے ہیں کچھ مشین کے حوالے سے یا ڈائس کے حوالے سے. اور یہ ویورز ڈائس کے اندر جو پن لگتی ہیں یہ وہ تیار ہو رہی ہیں. میں آپ کو سیمپل دکھا رہا ہوں, جیسے یہ, ٹھیک ہے, یہ پن جو ہے ڈائی کے اندر جو لگتی ہیں اسی سے تیار ہوتی ہیں. یہ دیکھیں ابھی تیار ہو رہی ہے, آپ کو دکھاتے ہیں. تو یہ کافی لینتھی پروسیس ہوتا ہے. دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنا کوالٹی ورک اپنے ویورز کو دکھائیں کہ الحمدللہ ہمارا کوالٹی ورک کیسے ہوتا ہے. اور ہم اپنی ساری پروڈکشن اپنی مشینری پہ خود تیار کرتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی آگے سے جو کہتے شارپ قسم کی دھار لگ رہی ہے. جیسے یہ سیمپل ہے, یہ سیم اسی طریقے کا سیمپل بن کے آپ کے سامنے آئے گا. اور آپ اس پہ ٹائم دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا ٹائم لگتا ہے صرف ایک پن پہ. اور کتنی ہیوی مشینری ہے, یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کہ کتنی ہیوی مشینری پہ یہ کام ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. یہ ڈائز ہے ہماری, ہماری ڈائز کی تھکنس آپ دیکھ سکتے ہیں, اس کی نیٹنس دیکھ سکتے ہیں. انہیں پن کے اندر یہ لگیں گی اس طرح کر کے, ٹھیک ہے, یہ ان کے اندر لگ جائیں گی اور اس طریقے سے یہ نظر آئیں گی, ٹھیک ہے. تو آگے چلتے ہیں, آپ کو ڈائی دکھاتے ہیں کہ ڈائی کی دھار کیسے ہوتی ہے. اگلا پروسیس ہمارا یہ بھی ایک ہماری مشینری ہے, ٹھیک ہے, اس میں بھی ہم کام کرتے ہیں. یہ ریورس اگلا ڈائی کا مرحلہ ہوتا ہے, اس میں ڈائی کی دھار لگتی ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کہ یہ ڈائی کی دھار لگ رہی ہے. یہ اس کو گرینڈر جو ہوتا ہے اس کے اندر یہ کرتے ہیں. پہلے اس کو نارمل ڈسک سے ہم باندھ کر اس کی صفائی کرتے ہیں, پھر اس کے اوپر بف لگاتے ہیں اور پھر اس کے اوپر شائننگ بف لگاتے ہیں تاکہ ڈائی کی جو تھکنس ہے اس کی شائننگ ہے وہ پراپر سے ہو جائے. یہ سارا پروسیس ہے. یہ دیکھیں, یہ نیکسٹ پروسیس ہے جس پہ ہم اپنی ڈائی کو بف لگا رہے ہیں. یہ ڈائی کو بف لگ رہا ہے ویورز, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی شائننگ. کہ نیکسٹ پہلے والے پروسیس ہم نے دکھایا تھا کہ اس کی جسٹ ہم دھار لگا رہے تھے, اور یہاں پہ ہم ڈائی کی جو ہوتی ہے فنشنگ, اس کی فنشنگ, اس کی شائننگ دیکھتے ہیں. اس کے نیچے ہماری مینول مشین کھڑی ہے, مینول مشین ہماری. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کتنی زبردست قسم کی یہ لگی ہے. دیکھیں اس کی شائننگ چیک کریں, کتنی خوبصورت اور کتنی زبردست اس کی دھار لگی ہے. اس کی پنیں چیک کریں, جو پچھلے پروسیس میں ہم نے آپ کو اس کی پن دکھائی تھی, اس کی پنیں چیک کریں. تو ویورز آپ کو ویڈیو دکھانے کا مقصد یہ تھا کہ ہمارے ویورز جتنے بھی ہیں الحمدللہ ان کے مائنڈ میں یہ چیز کلیئر ہو جائے کہ الحمدللہ ہماری اپنی مینوفیکچرنگ ہوتی ہے
تو ویورس ہماری ویڈیوز دیکھنے کا شکریہ، زیادہ سے زیادہ ہماری ویڈیو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، دعا میں یاد رکھیے گا، تھینک یو، جزاک اللہ۔